من الشيطان الرجيم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. جب انہوں نے مصیبتوں پر صبر کیا تو ہم نے اس میں سے کئی ایسے امام بنا دیے جو ہمارے حکم سے ان کی رہنمائی کرتے تھے. لیکن انسان کے حالات اگر صحیح سالم ہیں, تقویٰ ہے, پرہیزگاری ہے, دینداری ہے, اللہ کے دین کی خدمت ہے, اگر ایسے حالت میں کوئی انسان خواب دیکھتا ہے تو یہ خواب اسے خوش کرتا ہے. تو امام مالک نے کہا خواب جو ہوتا ہے وہ خوش تو کرتا ہے, البتہ خواب انسان کو غرور کے اندر اور تکبر کے دھوکے میں اسے مبتلا نہیں کرنا چاہیے. اگر تم اپنا خواب بیان کرنے میں سچے ہو تو اس سے مراد وہ علم ہے جو علم مجھے دیا گیا ہے اور میں لوگوں تک پھیلا رہا ہوں. یعنی ان موتیوں, ان مشک سے, عنبر سے کیا مراد ہے؟ وہ اللہ کے رسول کی حدیثیں اور علم مراد ہے جو میں لوگوں تک پھیلا رہا ہوں. اسی طریقے سے عبدالعزیز دراوردی بیان فرماتے ہیں کہ ایک بار میں مسجد میں داخل ہوا, خواب میں ہم نے دیکھا کہ میں مسجد میں داخل ہو رہا ہوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر کے خطبہ دے رہے ہیں. اتنے میں دیکھا کہ مالک ابن انس آگے بڑھ رہے ہیں اسی دروازے سے جس دروازے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہا اے مالک ادھر آؤ, ادھر آؤ. جب امام مالک اللہ کے رسول کے قریب گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اونٹھی اپنے دستے مبارک سے نکال کر کے امام مالک کے ہاتھ میں خواب کے اندر پہنا دی. اس کا مطلب کیا تھا؟ یعنی گویا کی مالک جو کچھ کر رہے ہیں, جو خدمت کر رہے ہیں, وہ گویا میرے دین کی تقریباً خدمت ہے جو امام مالک رحمہ اللہ کر رہے ہیں. ساتھیو, امام مالک رحمہ اللہ کی متعدد کتابیں اور بہت سی کتابیں ہیں. امام مالک رحمہ اللہ کی بہت سی کتابیں پائی جاتی ہیں, لیکن جو سب سے زیادہ مشہور کتاب اور سب سے زیادہ مفید کتاب ہے وہ کون سی کتاب ہے؟ موطأ امام مالک ہے. موطأ امام مالک ہے. یہ کتاب ایک جلد کے اندر پائی جاتی ہے اور اسلام کے اندر, سمجھیے, اور فقہی ابواب کے اوپر, یعنی طہارت ہے, نماز کا بیان ہے, طہارت کا ہے, یہ ہے, یہ ہے, سب سے پہلی وہ کتاب ہے جو اسلام کے اندر لکھی گئی. اس سے پہلے کوئی کتاب لکھی نہیں گئی تھی, اس سے پہلے کوئی کتاب لکھی نہیں گئی تھی. امام مالک رحمہ اللہ نے کی کتاب ہے موطأ امام مالک. اسے موطأ کیوں کہتے ہیں؟ موطأ کیوں کہتے ہیں؟ وطأ یوطئ معنی ہے نرم کر دینا, آسان کر دینا. تو گویا امام مالک رحمہ اللہ نے علم کو, فقہ کو, حدیث رسول کو لوگوں کے لیے آسان کر دیا ہے. اس لیے اس کتاب کو کیا کہتے ہیں؟ موطأ کہتے ہیں. اور آج دنیا کی کا کوئی بھی ایسا مدرسہ نہیں ہے عربی, دنیا کی کوئی ایسی چھوٹی بڑی لائبریری نہیں ہے, دنیا کا کوئی ایسا چھوٹا بڑا عالم نہیں ہے جو اس کتاب کا محتاج نہ ہو. واللہ جتنی مقبولیت اس کتاب کو حاصل ہوئی ہے, کس کو؟ موطأ امام مالک کو, کہ ہر مذہب کے ماننے والے, ہر فرقے والے, ہر جماعت والے جس قدر اس کتاب کو مقبولیت لوگوں میں حاصل ہوئی ہے,
کسی دوسری کتاب کو حاصل نہیں ہوئی ہے، اس کے کہیں 100-200 سال بعد جب بخاری اور مسلم وغیرہ تالیف کی گئی ہے تب کہیں جا کر کن کتابوں کا نام ہوا ہے۔ تو موطا امام مالک ساتھیوں ایک بہت ہی مفید کتاب ہے، اس کے اندر حدیث بھی ہے، فقہ بھی ہے، اہل مدینہ کا اجماع بھی ہے، اور امام مالک رحمہ اللہ کا اجتماع بھی ہے، احتجاج اور ان کا قیاس بھی ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ جو امام مالک کے شاگرد تھے، اور شاگرد خاص تھے، امام مالک رحمہ اللہ کے شاگرد خاص تھے، مکہ مکرمہ سے امام مالک کے پاس علم حاصل کرنے آئے، دوسری جگہوں سے امام مالک کے پاس علم حاصل کرنے آئے، تو امام شافعی رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ کتاب اللہ کے بعد سب سے سچی کتاب دنیا کے اندر کون پائی جاتی ہے؟ موطا امام مالک ہے۔ ظاہر بات اس وقت کبھی بخاری شریف تالیف نہیں ہوئی تھی۔ عبد الرحمن ابن مہدی ایک بہت بڑے عالم اور حدیث کے ایک بہت بڑے راوی ہیں، وہ بیان فرماتے ہیں کہ جو میں جانتا ہوں کہ قرآن مجید کے بعد جتنا صحیح علم اس کتاب کے اندر موجود ہے کسی دوسری کتاب میں موجود نہیں ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ کے ایک دوسرے شاگرد ہیں عبداللہ ابن وہب، وہ بیان فرماتے ہیں کہ جس شخص نے موطا امام مالک کو نوٹ کر لیا ہے، اس کے لیے اب ضروری نہیں ہے کوئی دوسری کتاب کو نوٹ کرے اور لکھے۔ تو امام مالک رحمہ اللہ کی موطا کو اس قدر مقبولیت حاصل ہوئی، کہ اس وقت دنیا کے گوشے گوشے سے، حتیٰ کی ساتھیوں اسپین سے، خراسان سے اور ہر جگہ سے لوگ سوار ہو کر کے آتے تھے امام مالک رحمہ اللہ کے پاس موطا امام مالک کا علم اور درس حاصل کرنے کے لیے۔ اور جس قدر دنیا میں موطا امام مالک کے نسخے چاروں طرف چلے ہیں، حتیٰ کہ بخاری شریف کے بھی اتنے نسخے دنیا کے اندر نہیں چلے۔ خود امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے شاگرد امام محمد بن حسن رحمہ اللہ 3 سال تک مدینہ منورہ میں رہ کر کے موطا امام مالک کا علم حاصل کیا ہے۔ کتنا؟ 3 سال تک مدینہ منورہ میں رہ کر کے موطا امام مالک کا علم حاصل کیا ہے۔ اور جب وہ کوفہ میں آئے، ان کا خود بیان ہے کہ جب میں کوفہ میں آ کر کے جس دن موطا امام مالک کا درس دیا کرتا تھا تو میرے گھر میں بیٹھنے کی جگہ نہیں رہا کرتی تھی، اور جس دن بیٹھ کر کے میں اپنے استاد کا درس دیا کرتا تھا اس دن بڑی مشکل سے تھوڑے سے لوگ آیا کرتے تھے۔ تو ہم نے لوگوں سے کہا کہ تم لوگوں جیسا بدبخت ہم نے دنیا میں کسی کو نہیں دیکھا کہ ایک غیر شہر کے رہنے والے کی کتاب جب میں تمہیں پڑھ کر کے سناتا ہوں تو بھیڑ لگا لیتے ہو، اور جب تمہارے شہر کے کسی عالم کی بات بتاتا ہوں تو تم بھیڑ نہیں لگاتے۔ اس سے اندازہ لگائیں، اور اس سے بھی اندازہ لگا لیں کہ موطا امام مالک کو جہاں پر عام لوگوں نے پڑھا ہے وہاں پر عالموں نے پڑھا ہے، حتیٰ کہ امام مالک کے بعد استادوں نے بھی موطا امام مالک کو پڑھا ہے، اور حتیٰ کہ اس وقت کے حاکم جو تھے انہوں نے موطا امام مالک کو پڑھا ہے۔ مثلا ابو جعفر المنصور اپنے وقت کا حاکم تھا، اور عرب دنیا جتنا آج ہے اس سے کہیں زیادہ دور اس کی حکومت تھی، اس کے باوجود بھی ابو جعفر المنصور امام مالک سے آ کر کے موطا امام مالک کا درس لیا کرتا ہے۔ بلکہ ایک بار بڑا دلچسپ واقعہ پیش آیا، دیکھیں امام مالک رحمہ اللہ، کی عزت نفس، امام مالک رحمہ اللہ سے ابو جعفر المنصور نے جب بغداد شہر قائم کیا، بغداد کا نام کیا تھا پہلے؟ بغداد کا نام کسی کو معلوم ہے؟ اس کا نام دار السلام رکھا گیا تھا۔ کیا تھا اس کا نام؟ دار السلام تھا۔ ایک بار ابو جعفر المنصور مدینہ منورہ آیا اور امام مالک کو 30,000 درہم دیا۔ کتنا؟ 30,000 درہم دیا، اور اپنے پہرے دار سے کہا کہ امام، اپنی ہمت نہیں پڑی، دیکھیں یہ ہے عزت نفس، اپنی ہمت نہیں پڑی کہنے کی،
اپنے پہرے دار سے کہتا ہے جا کر کے چپکے سے مالک سے کہو کہ کیا اچھا ہوتا کہ اگر آپ میرے ساتھ بغداد چلے چلتے، آپ میرے ساتھ بغداد چلے چلتے۔ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس چھوڑ کر کے بغداد جانے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے والمدینۃ خیر لہم لو کانوا یعملون یعلمون، مدینہ ان کے لیے بہتر ہے اگر وہ جانے۔ آپ نے ترمذی شریف وغیرہ میں روایت ہے، آپ نے فرمایا یمن فتح ہوگا لوگ وہاں چلے جائیں گے، شام فتح ہوگا لوگ وہاں چلے جائیں گے، عراق فتح ہوگا لوگ وہاں چلے جائیں گے، لیکن مدینہ ان کے لیے بہتر ہے اگر وہ جانتے تو۔ تو کہا میں مدینہ منورہ چھوڑ کر کہیں نہیں جانا چاہتا، یہ تمہارا 30,000 بغل میں رکھا ہوا ہے، اگر چاہو تو لے کر کے چلے جاؤ، اگر چاہو تو لے کر کے چلے جاؤ۔ ہارون رشید کے بارے میں آتا ہے کہ امام مالک رحمہ اللہ کے پاس آیا اور کہا میں چاہتا ہوں کہ میں بھی آپ سے یہ کتاب سنوں، یہ کتاب میں بھی آپ سے سنوں اور میرے دونوں بیٹے بھی یہ کتاب آپ سے سنیں۔ کون؟ ہارون رشید کے دونوں بیٹوں کا کیا نام تھا؟ ماشاءاللہ تاریخ سے اتنی جی، کیا نام تھا ہارون رشید کے دونوں بیٹوں کا؟ جی مامون رشید اور امین الرشید، محمد المامون اور عبداللہ الامین، محمد المامون اور عبداللہ الامین، یہ دونوں بیٹے تھے۔ تو کہا میں چاہتا ہوں کہ میں بھی آپ سے اس کتاب کو حاصل کروں اور کاش کہ آپ میرے پاس چلے آتے۔ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہا کہ مدینہ منورہ کا یہ اصول ہے کہ لوگ میرے پاس علم حاصل کرنے آتے ہیں، میں لوگوں کے پاس نہیں جاتا۔ امام مالک نے کہا العلم یوتا الیہ ولا یاتی، علم کے پاس آیا جاتا ہے، علم کسی کے پاس جاتا نہیں۔ جیسے ہمارے آپ کیا کہتے ہیں نا، پیاسا کنویں کے پاس آتا ہے، کنواں پیاسے کے پاس نہیں جاتا۔ تو ہارون نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر آپ نہیں آنا چاہتے تو میں اپنے بچوں کو بھیجتا ہوں۔ ساتھیو اس وقت کے حکام کی، حاکموں کی بڑی خوبی تھی کہ ظالم رہے ہوں، ان کے اندر فسق پایا جاتا رہا ہو، لیکن دین کا غلبہ اور دین کی تعظیم ان کے اندر پائی جاتی تھی، دین کی تعظیم پائی جاتی تھی۔ تبھی تو امام حالی علامہ حالی رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ سعادت بڑی اس زمانے کی یہ تھی، سعادت بڑی اس زمانے کی یہ تھی کہ جھک جاتی گردن نصیحت پہ سب کی۔ تو امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ علم کے پاس آیا جاتا ہے، علم کسی کے پاس جاتا نہیں ہے۔ چنانچہ ہارون نے کہا کہ ٹھیک ہے میں اپنے بچوں کو آپ کے پاس بھیجنا چاہتا ہوں، میں اپنے بچوں کو آپ کے پاس بھیجنا چاہتا ہوں۔ امام مالک نے کہا کہ ٹھیک ہے آئیں تو، لیکن اس بات کا دھیان رکھیں کہ جہاں جگہ ملے وہیں پر بیٹھ جانا ہے، یہ نہیں کہ لوگوں کی گردنیں پھانتے ہوئے آگے آ کر بیٹھنا چاہیں۔ اگر آگے آنا ہے تو پہلے آئیں، اگر آگے بیٹھنا ہے تو پہلے آئیں، ورنہ جہاں جگہ مل جائے وہاں پر وہیں انہیں بیٹھ جانا ہے۔ تو امام مالک کو یہ خصوصیت حاصل ہوئی ہے، یہ خصوصیت حاصل ہوئی ہے کہ کسی دوسری کتاب کو نہیں حاصل ہوئی، کہ اس کتاب کو جہاں پر عالم نے پڑھا ہے، فقیہ نے پڑھا ہے، مورخ نے پڑھا ہے، ادیب نے پڑھا ہے، وہیں پر حاکموں نے بھی اس کتاب کا علم حاصل کیا ہے۔ بلکہ اس وقت کے حکام نے امام مالک رحمہ اللہ کی موطا کو وہ مقام دیا کہ امام ابن عبد البر رحمہ اللہ الانتقاء کے اندر نقل کرتے ہیں کہ ابو جعفر المنصور ایک بار امام مالک رحمہ اللہ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے یا امام مالک کو اپنے ہاں بلاتا ہے، دعوت دیتا ہے، دیر تک باتیں کرتا رہا، مسائل پوچھتا رہا، یہاں تک کہ رات کا بہت بڑا حصہ گزر گیا۔ آخر میں کہتا ہے اگر آپ ایک بات میری مان لیں تو بڑی اچھی بات ہے۔ کہا کیا؟ کہا کہ آپ اجازت دے دیں تو آپ کی اس کتاب کے میں متعدد نسخے کراتا ہوں، متعدد کاپیاں لکھواتا ہوں، اور مسلمانوں کے ہر ہر شہر میں ایک ایک کاپی بھیج دوں، اور کہوں کہ فتویٰ دینا ہے تو اس کتاب کے مطابق دینا ہے، نماز پڑھنی ہے تو اس کتاب کے مطابق پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے تو اس کتاب کے اندر جو مسائل ہیں اس کے مطابق عمل کرنا ہے، تاکہ لوگوں کے اندر اتفاق رائے پیدا ہو جائے۔
امام مالک رحمہ اللہ اگر ہم جیسے ہوتے کہتے ہو تو بڑی تعریف میری ہے، ہماری بڑی تعریف ہے، میری بڑی عزت ہو رہی ہے، لیکن امام مالک رحمہ اللہ نے کہا امیر المؤمنین ایسا نہ کیجئے، امیر المؤمنین ایسا نہ کیجئے، اس لیے کہ صحابہ کرام چاروں طرف پھیل گئے، صحابہ کرام چاروں طرف پھیل گئے، ان کا علم شہر شہر کے اندر پھیلا ہے، ہو سکتا ہے کسی صحابی کے پاس وہ حدیث رہی ہو جو حدیث مجھ تک نہیں پہنچ سکی، یا مجھ تک پہنچی ہے لیکن کسی صحیح طریقے سے نہیں پہنچی ہے، تو ظاہر بات ہم نے اس حدیث کے مطابق فتویٰ نہیں دیا ہے، لیکن وہ حدیث اگر صحیح ہے تو گویا وہی میرا مسلک ہے، اس لیے لوگ جیسے عمل کر رہے ہیں ویسے عمل کرنے دیجئے، لوگوں کو کسی ایک کتاب پر مجبور نہ کیجئے۔ ابو جعفر المنصور نے کہا اللہ کی قسم، اللہ کی قسم اگر آپ میری بات مان لیتے تو میں اس کتاب کے ساتھ وہ کتاب کے ساتھ وہ اہتمام کرتا، بلکہ بعض روایات کے مطابق کہ اس کتاب کو میں سونے کے پانی سے لکھوا کر کے خانہ کعبہ کے اندر لٹکا دیتا۔ یہ اہمیت ہے موطأ امام مالک کی، لیکن امام مالک رحمہ اللہ نے اسے کبھی قبول نہیں کیا، اور امام مالک رحمہ اللہ نے بلکہ یہاں تک کہا آخر عمر میں اپنے شاگرد اشہوب سے کہا، اور ساتھیوں یہی ہماری دعوت ہے، اس دعوت کو عام ہونا چاہیے اور عام کرنا چاہیے، امام مالک رحمہ اللہ نے اپنے شاگرد اشہوب سے کہا اے اشہوب میرا ہر فتویٰ نہ لکھ لیا کرو، میرا ہر فتویٰ نہ لکھ لیا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ آج ایک فتویٰ میں دے رہا ہوں، ایک فتویٰ میں دے رہا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے کل مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث مل جائے اور میں اپنی بات سے رجوع کر لوں، میں اپنی بات سے رجوع کر لوں۔ اسی لیے امام مالک رحمہ اللہ موطأ امام مالک میں متعدد جگہ لکھتے ہیں کہ ہم نے اہل مدینہ کو اسی کے مطابق عمل کرتے ہوئے پایا ہے، ہم نے اہل مدینہ کو اسی کے مطابق عمل کرتے ہوئے پایا ہے، اگر حدیث رسول اس کے خلاف ہے تو گویا میری یہ بات کوئی حجت نہیں ہے۔ تو یہی ہم کہتے ہیں کہ ہماری دعوت ہے کہ سب سے اونچے مقام پر کس کو رکھا جائے، کلام الہی اور کلام رسول کو رکھا جائے۔ اصل دین آمد کتاب اللہ معظم داستن، اصل دین کیا ہے کہ کتاب اللہ کو سب سے اونچا رکھا جائے، اس کے بعد حدیث نبی جس کے ذریعے کتاب الہی کو سمجھا جاتا ہے اس کو آگے رکھا جائے، ان دونوں کے سامنے کسی عالم کو، کسی مفتی کو، کسی مولوی کو، کسی شیخ کو ان دونوں کے اوپر نہیں رکھنا چاہیے کہ ہاں بھائی اگرچہ یہ حدیث صحیح ہے لیکن ہمارے امام کا مسلک چونکہ اس کے خلاف ہے ہم اس کے مطابق عمل کریں گے، یہ حدیث رسول کے ساتھ سراسر انصاف ہے۔ تو بات دوسری طرف جا رہی ہے، میں عرض کر رہا تھا کہ امام مالک رحمہ اللہ کی موطأ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقبولیت عطا فرمائی۔ اب آخر میں آ کر کے ہم امام مالک رحمہ اللہ کی وفات سے متعلق چند باتیں کرتے ہیں، لیکن دیکھیے ساتھیو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت رہی ہے کہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک کو آزماتا ہے، جیسا کہ پچھلی مجلس کے اندر ہم نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے متعلق اشارہ کیا تھا کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو بھی آزمایا گیا، ان کے اوپر نعوذ بالله کوڑے برسائے گئے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے اوپر، حتیٰ کہ بعد وقت انہیں جیل میں ڈال دیا گیا ہے نا، حالانکہ نعوذ باللہ اندر کون سا انہوں نے گناہ کیا تھا، صرف یہ ہے کہ حق بات کہی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اصول ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا کے اندر ہر ایک کو آزمائش کے اندر ڈالتا ہے۔ بھلا بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسا سچا، آپ جیسا بلند مقام، آپ جیسا متقی، آپ جیسا پرہیزگار، دنیا کے اندر کوئی آدمی نہ تو پیدا ہوا ہے اور نہ قیامت تک پیدا ہوگا، ہمارا آپ کا اس پر ایمان ہے کہ ایمان نہیں ہے؟ اگر کوئی اس پر ایمان رکھتا تو وہ مومن ہے، وہ مومن نہیں ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیفیں دی گئیں، کتنی تکلیف دی گئی آپ کو، آپ اگر کسی کے ساتھ برابر بھلائی کرتے رہیں، ایک بار بھی آپ جھوٹ نہ بولیں اور ایک سے سن کر کے اے جھوٹے تم کیسی بات کر رہے ہو، تو آپ کے اوپر یہ بات کتنی گراں گزرے گی، چہ جائے کہ اللہ کے نبی کی سچائی ہو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی ہو، جسے لوگ نبوت سے پہلے صادق اور امین کہا کرتے تھے، لیکن انہیں جھٹلایا جائے، ان کے دل پر کیا گزرتی ہوگی،
ذرا سوچیں اس نقطے کو. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ایسا بخاری شریف میں ہے کہ اللہ کے دین کے بارے میں جتنی تکلیف مجھ کو دی گئی ہے کسی دوسرے کو تکلیف نہیں دی گئی. واللہ بسا اوقات تکلیف نہیں بلکہ ذہنی پریشانی کی تاب نہ لا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو کر کے بیٹھ جایا کرتے تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ آ کر کے اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے آپ کو تسلی دیا کرتا تھا. تو اللہ تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے، اس سنت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. افحسبتم افحسب الذین کفروا الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا جو لوگ ایمان لائے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب وہ کہہ دیے کہ ہاں ہم مومن ہیں تمہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ نہیں، ہم نے تم سے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا ہے اور تمہیں بھی آزمائیں گے. تو امام مالک رحمہ اللہ اسی سنت کے تحت امام مالک رحمہ اللہ کو بھی آزمایا گیا. لیکن ایک نقطہ ہمیشہ یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ واللہ آزمائش کے بعد ایک عالم کا جو مقام حاصل ہوتا ہے اس کی مثال بعین ہی یہی ہوا کرتی ہے کہ جس طریقے سے حنا اور مہدی ہے اسے جتنا رگڑا جاتا ہے اتنی ہی وہ نکھرتی ہے، ہے نا؟ جس طریقے سے سونے کو جتنا تپایا جاتا ہے اتنا ہی اس کی گندگی ختم ہوا کرتی ہے. اسی طریقے سے عالم کو جس قدر آزمایا جاتا ہے اتنا ہی دنیا کے لوگوں میں اللہ تعالیٰ ان کی محبت کو ڈال دیا کرتا ہے. تو خلاصہ کلام یہ، اسی سنت کے تحت امام مالک رحمہ اللہ کو بھی آزمایا گیا، آپ پر کوڑے برسائے گئے، آپ رحمہ اللہ کو آپ کا منہ کالا کر کے ایک گدھے کے اوپر بیٹھا کر کے پورے شہر کے اندر گھمایا بھی گیا. یہ ساری چیزیں امام مالک رحمہ اللہ کے اوپر پیش آئی، لیکن راوی کہتے ہیں کہ امام مالک کے ساتھ جب یہ معاملہ پیش آیا ہے اس کے بعد سے امام مالک کا مقام لوگوں میں اور بڑھ گیا ہے. امام مالک کا مقام لوگوں میں اور بڑھ گیا ہے. خود ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ، اللہ تعالیٰ اپنے جس بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے مصیبت اور پریشانیوں میں ڈال دیتا ہے. اور ایک نقطے کو ہمیشہ سمجھنا چاہیے دوستو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کے لیے آخرت میں ایک مقام رکھتا ہے، جیسا کہ حدیث رسول کے اندر ہے، وہ مقام بندہ اپنی عبادت سے اپنے عمل سے نہیں پا پاتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مصیبت اور پریشانی میں مبتلا کرتا ہے تاکہ اس مقام کو پالے. میں آج سے 20-25 سال پہلے جبکہ علم بہت کم تھا اور آج بھی بہت کم ہے علم، لیکن ظاہر بات پہلے کے مقابلے میں اچھا ہے، بہت کم تھا، بڑا تعجب ہوتا تھا کہ ایک شخص ایسا ملا مجھے کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے اس کے 20 سال پہلے سے اس نے تہجد کی نماز کبھی نہیں چھوڑی تھی، اعتکاف کرنا اس نے کبھی نہیں چھوڑا تھا، اشراق کی نماز اس نے کبھی نہیں چھوڑی تھی، چاشت کی نماز اس نے کبھی نہیں چھوڑی تھی، 2 بجے رات کے بعد سوتا ہوا اسے ہم نے کبھی نہیں دیکھا تھا، لیکن آخری عمر میں آ کر کے اسے سخت تکلیف کا سامنا کرنا پڑا، عقل نہیں مانتی تھی یہ بات کہ آخر کیوں ہے. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی ہیں، 18 سال تک انہیں مصیبتوں میں اس طریقے سے ڈال دیا اللہ تعالیٰ نے، ایسی بیماری میں مبتلا کیا کہ اپنے اور غیر تمام لوگوں نے ساتھ چھوڑ دیا. لیکن جب اللہ کے رسول کی اس حدیث کے اوپر نظر پڑی تو وہ مسئلہ حل ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے جنت میں ایک مقام رکھتا ہے، وہ مقام بندہ اپنی عبادت سے اپنے عمل سے نہیں حاصل کر پاتا، تو اللہ تعالیٰ اسے مصیبتوں میں مبتلا کرتا ہے جس کے ذریعے سے اس کے اوپر جب پریشانی آتی ہے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ کے نعمت پر، اللہ کی اس حالت پر صبر کرتا ہے، اللہ کی دی ہوئی اس حالت پر، تو اللہ تعالیٰ اس کے مقام کو بلند کر دیتا ہے. اسی سنت کے تحت امام مالک رحمہ اللہ کو بھی آزمایا گیا، اس کی متعدد وجہ علماء نے لکھی ہے، لیکن جو سب سے معقول وجہ اور امام ذہبی رحمہ اللہ وغیرہ نے جسے قبول کیا ہے وہ یہ ہے کہ امام مالک رحمہ اللہ کے زمانے میں ایک علوی خاندان کے محمد ابن حسن ابن حسن ابن علی النفس الزکیہ
محمد ابن حسن ابن محمد ابن عبداللہ ابن حسن ابن حسن ابن علی، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے جو حسن تھے ان کے پڑپوتے، ان کے پڑپوتے محمد النفس الزکیہ نامی جو تھے، انہوں نے خلفائے بنو عباسیہ کے خلاف بغاوت کر دی، خلفائے بنو عباسیہ کے خلاف بغاوت کی اور بہت سے لوگ اس میں شریک ہوئے، اور اصل میں یہی وجہ بنی تھی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو سزا دینے کی کہ وہ ان کے ہاتھ بیعت کرنے پر لوگوں کو ابھارتے ہیں، جیسا کہ پچھلی مجلس کے اندر ہم نے کہا تھا، پچھلی مجلس ہم نے بیان کیا تھا، تو امام مالک رحمہ اللہ پر بھی یہ الزام لگایا گیا کہ یہ چھپ کر کے لوگوں کو ابھارتے ہیں کہ محمد ابن نفس محمد ابن عبداللہ ابن النفس الزکیہ کے ہاتھ پر بیعت کرو اور ابو جعفر المنصور کی بیعت کو ختم کر دو. وہ کیسے؟ کہا کہ وہ ایک فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر آدمی کو مجبور کیا جائے طلاق دینے پر، اسے زبردستی طلاق لی جائے تو وہ طلاق واقع نہیں ہوتی. امام مالک کا یہ فتویٰ تھا، حضرت عمر ابن خطاب کا یہ فتویٰ ہے، عبداللہ ابن عباس کا یہ فتویٰ ہے، اور بہت صحابہ کرام کا فتویٰ ہے کہ اگر کسی سے زبردستی طلاق لے لی جائے، اسے ڈرا کر کے، دھمکا کر کے، قتل کی دھمکی دے کر کے، مار کر کے اگر اس سے لکھا لیا جائے تو یہ طلاق واقع نہیں ہوگی، جیسا کہ ہمارے یہاں لوگ کیا کرتے ہیں. امام مالک رحمہ اللہ کا یہ فتویٰ تھا، تو لوگوں نے کہا کہ اے امیر المومنین، جانتے ہیں یہ فتویٰ جو امام مالک دے رہے ہیں وہ کس وجہ سے؟ اس وجہ سے دے رہے ہیں کہ زبردستی اگر کوئی کام کرایا جائے تو یہ کام نہیں ہوتا. تو لوگوں سے کہنا چاہتے ہیں کہ تم محمد ابن عبداللہ نفس الزکیہ کے ہاتھ پر بیعت کرو، اور ابو جعفر المنصور کی بیعت تمہارے گردن پر اس لیے نہیں ہے کہ یہ گردن تم لوگوں نے بدرجے، یہ بیعت تم لوگوں نے بدرجے مجبوری کی ہے، یہ بیعت تم لوگوں نے بدرجے مجبوری کی ہے. تو جس طریقے سے مجبوری مجبور کر کے طلاق لی جائے تو وہ طلاق نہیں واقع ہوتی، اسی طریقے سے تمہارے گردن میں ابو جعفر المنصور کی بیعت بھی نہیں ہے. اس وقت مدینہ منورہ کا کے اندر ایک گورنر تھا جعفر ابن سلیمان ہاشمی، حضرت عبداللہ ابن عباس کے خاندان کا تھا جعفر ابن سلیمان الہاشمی. اس نے امام مالک رحمہ اللہ کو منع کر دیا کہ آپ فتویٰ نہ دیجیے، اس لیے کہ لوگ اسے بنیاد بنا کر کے ابو جعفر المنصور کے ہاتھ پر سے بغاوت کر کے محمد ابن عبداللہ نفس الزکیہ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں. امام مالک رحمہ اللہ خاموش ہو گئے. اس نے اپنا ایک جاسوس بھیجا، کہا کہ جا کر کے مالک سے یہ فتویٰ پوچھو کہ اگر کوئی آدمی کسی سے بدرجے مجبور کر کے اسے زبردستی طلاق لے لے تو آیا یہ طلاق واقع ہوگی کہ واقع نہیں ہوگی، یہ طلاق واقع ہوگی کہ واقع نہیں ہوگی. تو امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ طلاق واقع نہیں ہوگی. یہ بات جا کر جاسوس نے جعفر ابن سلیمان جو مدینہ منورہ کا والی تھا اس سے گیا، تو جعفر ابن سلیمان نے امام مالک رحمہ اللہ کو پکڑا، آپ پر کوڑے برسوائے اور آپ کے ہاتھوں کو کھنچوائے، یہاں تک کہ آپ کا ہاتھ یہاں سے اکڑ گیا تھا، آپ کا ہاتھ یہاں سے اکڑ گیا، اور مدینہ منورہ کی گلیوں میں انہیں گھمایا. امام مالک رحمہ اللہ چیختے تھے کہ اے لوگو، جو مجھے پہچانتا ہے وہ پہچان لے، اور جو نہیں پہچانتا وہ جان لے کہ میں مالک ابن انس ہوں. گویا امام مالک رحمہ اللہ کا ایک پروپگنڈا ہوا ان کے بارے میں، ان کی ایک شہرت ہو گئی لوگوں کے درمیان، اور امام مالک کی مقبولیت لوگوں میں اور بڑھ گئی. اس طریقے سے امام مالک رحمہ اللہ کو پریشانیوں کے اندر مبتلا کیا گیا. اب امام مالک رحمہ اللہ کی وفات سے متعلق دو چند کلمات کہہ کر کے میں اپنی بات سے کو ختم کرتا ہوں کہ امام مالک رحمہ اللہ علم و عمل کی دنیا میں تقریباً 90 سال رہ کر کے آپ رضی رحمہ اللہ 22 دن بیمار رہ کر کے آپ کی وفات ہوئی ہے. راوی کا بیان ہے کہ اتوار کا دن تھا، 10 یا 14 ربیع الاول 179 میں، یعنی 189 نہیں 179 میں صبح کے وقت امام مالک رحمہ اللہ اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں.
وہ علم کا چراغ جس نے 60-70 سال تک پوری دنیا کو اپنی روشنی سے اجالا, پوری دنیا کے اندر اجالا کیا تھا. آخر ظاہر بات ہے کہ اس دنیا میں جو شخص آیا ہے اسے ایک دن جانا ہے. امام مالک رحمہ اللہ بھی اس دنیا سے رخصت ہوئے. مدینہ منورہ کا جو والی تھا اس نے امام مالک رحمہ اللہ کے جنازے کی نہ صرف نماز پڑھائی بلکہ روایت میں آتا ہے کہ خود ننگے پیر چل کر کے امام مالک رحمہ اللہ کے جنازے کو کندھا دیا اور بقی میں لے جا کر امام مالک رحمہ اللہ کو دفن کیا. امام مالک رحمہ اللہ کے شاگرد کہتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ کا انتقال جس دن ہونے والا تھا ہم لوگوں نے امام مالک رحمہ اللہ سے پوچھا کہ امام صاحب حضرت کیا حالت ہے, آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ مجھے پتہ نہیں, البتہ ایک بات میں تم لوگوں سے کہتا ہوں کہ تم لوگ عنقریب ہی بہت جلدی اللہ تبارک و تعالی کے عفو و درگزر کا عجیب منظر دیکھو گے, یعنی اللہ تعالی میرے ساتھ عفو و درگزر کا عجیب معاملہ کرے گا. اور ساتھیو ایک مومن کی یہی صفت ہونی چاہیے کہ آخری عمر میں اللہ تبارک و تعالی سے حسن ظن زیادہ ہونا چاہیے. اب اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف کم اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امید زیادہ ہونی چاہیے. تو چونکہ آخری وقت تھا اس لیے امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ عنقریب تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے عفو و درگزر کا معاملہ عجیب دیکھو گے. وہ راوی کہتے ہیں کہ بس تھوڑے ہی دیر کے اندر ہوا کہ امام مالک رحمہ اللہ کی آنکھیں بند ہو گئیں اور ان کی روح پرواز کر گئی اور ہم لوگوں نے انہیں چادر اڑھا دیا. امام شافعی رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں کہ میں ان دنوں مدینہ مکہ مکرمہ میں تھا, میری پھوپھی نے خواب دیکھا کہ اے بیٹے آج ہم نے یہ خواب دیکھا ہے کہ ایک شخص اعلان کر رہا ہے, ایک شخص اعلان کر رہا ہے کہ آج رات کو دنیا کا سب سے بڑا عالم انتقال کر گیا, آج رات کو دنیا کا سب سے بڑا عالم انتقال کر گیا. امام شافعی رحمہ اللہ کہتے ہیں میرے ذہن میں آیا کہ یہ شاید امام مالک رحمہ اللہ ہیں. چنانچہ کہتے ہیں جب ہم نے حساب لگایا, ظاہر بات اس وقت نہ تو ٹیلی فون تھا اور نہ تو تار تھا, امام شافعی کہتے ہیں جب ہم نے اندازہ لگایا تو اسی دن امام مالک رحمہ اللہ کا انتقال ہوا تھا. اس طریقے سے امام مالک رحمہ اللہ 90 سال کی عمر پا کر کے اور تقریباً 70 سال اس دنیا کے اندر درس و تعلیم کا سلسلہ رکھ کر کے اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دل میں امام مالک رحمہ اللہ اور وہ اصول, وہ قواعد, وہ دین کی طالباتیں جو ہمیں دے کر کے گئے ہیں اس کی محبت ہمارے دل میں ڈال دے اور انہی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. ایک ضروری اعلان ہے, وہ جو ہے کہ اس مجلس کے اندر شریک ہمارے ایک عزیز اور ایک محترم کی بہن کا کل شارٹ لگنے کی وجہ سے انتقال ہو گیا. آپ لوگوں سے دعا ہے کہ خصوصی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ان سے دعا کریں کہ ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی لغزشوں سے درگزر فرمائے, ان کی نیکیوں کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ جو ان کے پیچھے رہ گئے ہیں انہیں صبر جمیل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کے گھر والوں کو کی صحیح طور پر نگرانی فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری بنائے. اللہ تعالیٰ ان کے مقام کو قبر کے اندر اور جنت کے اندر بلند فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.